नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिल बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू। ऐ अल्लाह, हमें हक़ को हक़ ही दिखा और इसकी पैरवी करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा, और बातिल को बातिल ही दिखा और इससे बचने की पूरी तरह से तौफ़ीक़ अता फ़रमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। फ़तह मक्का के हवाले से हम पढ़ भी रहे हैं और हमने ये देखा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरीके से इस्लामी लश्कर की जो है वो सफ़बंदी भी की। फिर हमने अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु अन्हु के इस्लाम के कबूल करने का वाक़या भी सीखा, और फिर ये देखें कि इन सारे वाक़यात को सीखते हुए बिलाशुबा ये हमारी तारीख़ इस्लाम का एक बेहतरीन वाक़या और बहुत ही बड़ी फ़तह का जो है वो ज़िक्र भी है। लेकिन देखें कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल के हवाले से बहुत ही अहम वाक़यात हैं। इन सारे वाक़यात को पढ़ते और सुनते हुए अपने दिल को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से मामूर भी करना चाहिए। चेक करते रहना चाहिए कि क्या इन वाक़यात को सुनते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे दिल में घर करती है कि नहीं करती है। आप देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उनके पैगंबर होने के लिहाज से मतलूब है, और अल्लाह ने ख़ुद कुरान में हुक्म दिया है कि अल्लाह ताला रसूल को भेजता ही इसलिए है कि उसकी अताअत की जाए, और अताअत के लिए लाजमी शर्त है कि जिसकी अताअत की जाए उससे मोहब्बत शदीद होनी चाहिए। जितनी मोहब्बत होगी उतनी ही ज़्यादा उसकी पैरवी करना जो है वो आसान होगा। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को हमारे ईमान का तकाज़ा भी है और एक ज़रूरी अमर है, फ़र्ज़ है, और ये हर इंसान के दिल में ज़रूर ही पैदा होनी चाहिए। इसलिए ये सारे फ़ज़ाइल रहमत आलम और रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले से हैं। इसलिए इस सीरत को अपनी ज़िंदगियों में लेकर आना और उसके अहम असबाग हासिल करना जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम देखते हैं कि मक्का मुअज़्ज़मा में इस्लामी लश्कर कब दाखिल होता है। आप देखें कि चूँकि ये रमज़ानुल मुबारक है और रमज़ानुल मुबारक के हवाले से ही ये वाक़या हम बताना भी चाह रहे हैं कि इस रमज़ान के महीने के साथ ये अहम वाक़या भी अच्छी तरह से ज़हन में रखें कि 20 रमज़ानुल मुबारक 8 हिजरी को लश्कर इस्लाम के तमाम दस्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में अपने परचम लहराते हुए मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल हो गए। और कुरैश मक्का पर तो बहुत ही ज़्यादा हैबत तो तारी हो ही चुकी थी, और सिर्फ चंद जोशीले अफराद थे जिन्होंने इस्लामी लश्कर के साथ मुज़ाहमत करने की कोशिश की, और इनमें से इक्रमा बिन अबी जहल यानी अबू जहल का बेटा, सफ़वान बिन उमैया और आमिर बिन सुहेल जैसे जो कुरैश के बड़े बड़े सरदार भी थे वो भी शामिल थे। और इन्होंने कुछ कबीले जो मक्का के कुरैश मक्का के जो हलीफ कबीले थे, बनु बकर थे, बनु हुज़ैल, और इन मुशरिकीन के साथ मिलकर इन्होंने कोशिश भी की कि मुसलमानों पर तीर बरसाना शुरू कर दें, लेकिन फिर हज़रत खालिद बिन वलीद ने उन पर हमला करके उनको इस चीज़ से रोक भी दिया। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुअज़्ज़मा में कैसे दाखिल हुए, और फिर देखें कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा से फिर हमें क्या सबक मिलता है। ये ज़्यादा गौर करने वाली बात है। आप देखें कि मक्का मुअज़्ज़मा चूँकि सारे अरब का एक रूहानी और सियासी मरकज़ था, और इसको कुफ्र व शिर्क के अलमबरदारों से छीन कर इस पर इस्लाम का परचम बुलंद करना कोई आसान बात नहीं थी। और फिर देखें कि परचम इस्लाम को बुलंद करने वाली हस्ती कौन थी, वो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको अल्लाह ने इसी मिशन के लिए दुनिया में भेजा था। मगर आप देखें कि कुफ्र व शिर्क के जो मतवाले थे उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर तरह से इस तौहीद की दावत के सिलसिले में इतने मज़ालिम ढाए और इस कदर तंग किया कि बिल आखिर आप अल्लाह के हुक्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस मक्का को छोड़ना पड़ा। और इस मक्का से आपको कितनी मोहब्बत थी कि मक्का को आप छोड़ कर जा रहे थे, लेकिन उसके सरहद पे खड़े होकर कह रहे थे कि ऐ मक्का, तो मुझे बहुत महबूब है, लेकिन तेरे रहने वाले लोग मुझे इसमें रहने नहीं दे रहे, और आपको बहुत तकलीफ़ थी वहाँ से हिजरत करते हुए। तो इसलिए आज आप देखें कि ये हाल था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़ारों जानिसार, मुसल्लह जानिसार मौजूद थे, और आप चाहते तो किसी भी तरीके से इन कुरैश को तबाह बर्बाद कर सकते थे, और इन ज़ालिमों को अगर कत्ले आम भी करते, घरों की ईंट से ईंट भी बजा देते,
دیتے تو ہر حساب سے حق بجانب بھی تھے، لیکن دیکھیں کہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس شان سے مکہ میں داخل ہوئے کہ آپ اپنی ناقہ قصوہ پر رکھے ہوئے ایک معمولی سے کجاوے میں جلوہ فروز تھے۔ کوئی آپ نے کوئی بڑا خوبصورت ڈریس اور اس طرح کی کوئی چیز نہیں پہنی ہوئی تھی، سر اقدس پر سیاہ عمامہ تھا اور ایک معمولی سی چادر شانوں پر تھی، اور آپ کا سر اقدس اس طرح عاجزی کے ساتھ جھکا ہوا تھا کہ آپ کی ریش مبارک یعنی آپ کی داڑھی مبارک جو تھی وہ اونٹنی کے سر کے ساتھ یعنی اس کے بالوں کے ساتھ جو تھی وہ لگ رہی تھی۔ اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سورہ فتح کی تلاوت کر رہے تھے، یعنی اللہ کی ان رحمتوں اور برکتوں اور اللہ کے ذکر کے ساتھ داخل ہو رہے تھے۔ اونٹنی پر آپ کے پیچھے آپ کے آزاد کردہ غلام حضرت زید رضی اللہ عنہ جو غزوہ موتہ میں شہید ہو چکے تھے کہ نوجوان فرزند حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کو بطور ردیف یعنی اپنے پیچھے بٹھا رکھا تھا، اور اتنا خوبصورت یہ منظر تھا، اور کس قدر عاجزی اور انکساری ہمیں نظر آتی ہے کہ اتنی بڑی فتح پر بھی کسی قسم کا فخر و غرور اور تکبر جو عام طور پہ باطل شاہان کا جو طرز عمل ہوتا ہے اس سے بالکل ایک مختلف چیز نظر آتی ہے، اور یہی ہمیں اسوہ یہی تعلیم دیتا ہے کہ ہر نعمت کے ملنے پر بھی اسی طرح سے عاجزی کا اظہار کرنا چاہیے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذو طویٰ سے چل کر ہجون کے محلے میں پہنچے تو وہیں رک گئے۔ حضرت زبید رضی اللہ عنہ پہلے سے ہی وہاں موجود تھے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا وہاں گاڑ دیا، آپ کے لیے خیمہ وہاں پر لگایا گیا، اور جب سارے اسلامی لشکر وہاں پہ پہنچ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کو لے کر حرم کعبہ کی طرف روانہ ہوئے۔ حرم شریف میں داخل ہوتے ہی آپ نے سب سے پہلے حجر اسود کا استلام کیا، یعنی بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اس کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے بعد آپ نے اپنی سواری یعنی جس اونٹنی پر آپ سوار تھے آپ نے پھر اس کا طواف کیا، چونکہ آپ نے احرام نہیں باندھا ہوا تھا اس لیے آپ نے عمرہ پورا نہیں کیا بلکہ صرف طواف ہی پر اکتفا کیا۔ پھر بیت اللہ شریف کے اطراف میں 360 بت نصب ہوئے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں ایک کمان تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کمان سے بتوں کو نوچتے گونجتے جاتے تھے اور ساتھ ساتھ اس آیت کی تلاوت کرتے تھے کہ جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، یقیناً باطل مٹنے ہی کی چیز ہے۔ اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ اس کمان سے یہ آیت پڑھتے ہوئے جس بت کی طرف اشارہ کرتے وہ زمین پر گر جاتا، منہ کی طرف اشارہ کرتے تو منہ کے بل گرتا، پیٹھ کی طرف اشارہ کرتے تو پیٹھ کے بل گرتا، سبحان اللہ۔ اس طرح سارے کے سارے بت جو تھے وہ زمین بوس ہوتے چلے گئے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ان بتوں کو گرانے اور طواف پورے کرنے کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری سے اترے اور تکبیر کہی زور سے۔ اسی طرح صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین نے بھی اللہ اکبر کا بھرپور نعرہ لگایا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت نماز پڑھی جو طواف کی نماز تھی، آپ نے آب زمزم پیا، اور پھر عثمان بن طلحہ جن کے پاس کعبے کی چابی تھی ان کو کہا کہ جاؤ چابی لے کر آؤ خانہ کعبہ کے دروازے کی۔ وہ چابی لینے کے لیے اپنے گھر کی طرف گئے تو ان کی والدہ جو اس وقت ابھی اسلام نہیں لائی تھی انہوں نے چابی دینے سے انکار کر دیا۔ پھر حضرت عثمان نے ذرا سختی سے کہا، یعنی زبان اپنے لب و لہجے میں سختی پیدا کی، تو انہوں نے چابی دی۔ حضرت عثمان نے اس کو لا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ اب کعبہ کا دروازہ کھولا گیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسامہ، حضرت بلال اور حضرت عثمان بن طلحہ کی میت میں کعبے کے اندر داخل ہوئے۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کیا دیکھا کہ دیواروں پر حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تصویریں بنائی ہوئی ہیں، اور ان کے ہاتھوں میں انہوں نے جو تیر تھے نا فال گیری جو کرتے تھے یا کمار جوئے کے تیر جو تھے ان کے ہاتھوں میں پکڑائے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واللہ اللہ ان کافروں کو غارت کرے، یہ دونوں اللہ کے بہت ہی عظیم المرتبت پیغمبر ہیں، انہوں نے تو کبھی نہ جوا کھیلا نہ کبھی ایسا کوئی شرک کیا۔ پھر آپ کے حکم سے یہ تصویریں بھی مٹا دی گئیں، اور پھر بعض روایتوں میں آتا ہے کہ کعبہ کے اندر بھی کچھ بت رکھے ہوئے تھے اور لکڑی کے بنے ہوئے 2 کبوتر بھی تھے، آپ نے ان کو بھی توڑ ڈالا۔ تصویروں اور بتوں سے کعبے کو پاک کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دھلوایا، گویا شرک کی ساری نجاست کو وہاں سے ختم کیا گیا۔ پھر آپ نے شکرانے کی نماز پڑھی، اس کے بعد آپ نے بیت اللہ کے اندرونی حصے کا چکر لگایا
اور پھر اس کے کونوں اور گوشوں پر توحید و تکبیر کی کلمات بھی کہے۔ یوں کعبہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طرح کی علائش سے، شرک کی علائش سے جو ہے وہ پاک و صاف کر دیا۔ پھر آپ نے بیت اللہ کا دروازہ کھول دیا، سامنے قریش مکہ سر جھکائے ہوئے مسجد حرام میں صف در صف کھڑے تھے۔ ذرا اس منظر کو تصور کی آنکھ میں لا کر دیکھیے۔ آپ نے دروازے کے دونوں بازوں کو پکڑ کر یہ خطبہ دیا، اس خطبے کو سنیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا، اپنے بندے کی مدد کی، تنہا تمام جتھوں کو شکست دی۔ یاد رکھو تمام مفاخر، خون اور مال کے دعوے سب میرے قدموں کے نیچے ہیں، البتہ بیت اللہ کی تولیت اور حاجیوں کو پانی پلانے کی خدمت باقی رہے گی۔ اے قریش کے لوگوں، اب جاہلیت کے غرور اور باپ دادا کے حوالے سے دوسروں اور برتری کے دعوے کو اللہ نے ختم کر دیا ہے۔ سارے انسان آدم کی اولاد ہیں اور آدم مٹی سے بنے تھے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تلاوت فرمائی جو سورہ حجرات کی آیت ہے کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر۔ کہ اے لوگو، ہم نے تم کو ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا، تم کو قوموں اور قبیلوں میں تقسیم کیا تاکہ تم ایک دوسرے کی شناخت کر سکو، اور اللہ کے نزدیک تم میں سے سب سے زیادہ باعزت وہ ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے، بے شک اللہ سب کچھ جاننے والا اور خبر رکھنے والا ہے۔ یہ سلسلہ جاری ہے، اگلے واقعات انشاءاللہ ہم پھر دیکھیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔